السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مینات پڑھنے سے پہلے آپ حضرت ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یا محمد یا رسول اللہ شاہدنا، یا مزمل یا حبیب اللہ مرشدنا. یا محمد یا رسول اللہ شاہدنا، یا مزمل یا حبیب اللہ مرشدنا. کنز تبا و طہا یا مصباح طہا، دین الوطن الورى محبوبی. یا محمد یا محمد یا رسول اللہ شاہدنا، یا مزمل یا حبیب اللہ مرشدنا. ولدا بمكة الأمين فاطر الطغما، بسام ناديا إلى فردوس اللما. ثم أتى مدينة لرفعة الدين، كان عمير حجاز رفيع الشاه. كنز تبوتها يا مصباح طه، دین الوقار الورى محبوبی. یا محمد یا محمد یا رسول اللہ شاہدنا، یا مزمل یا حبیب اللہ مرشدنا. یا محمد یا رسول اللہ شاہدنا، یا مزمل یا حبیب اللہ مرشدنا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار نے، جیسے میرے سرکار نے، ایسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار نے، ایسا نہیں کوئی. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. صبح و طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صبح و طیبہ میں ہوئی بٹتا